पशानी साहब, मैं देख रहा था कि इटली के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी कि जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, उसमें इटली की जो मौजूदगी थी, वो एक बहुत बड़ा ब्लंडर था या बड़ा एक गलत कदम था। और कहा जाता है कि इटली जो है वो एक ही मुल्क था यूरोप के अंदर जिसने इस चाइनीज़ प्रोजेक्ट में हिस्सा लिया। और कहा जा रहा है कि वो समझ रहे हैं कि हमारे चीन से ताल्लुकात भी बहुत अच्छे हैं। अब हमने यहाँ से निकलना कैसे है? अगर निकले तो तब भी मुश्किल है और रहें तो तब भी हमारे लिए मुश्किल है। और उधर पाकिस्तान के अंदर आज चाइना के जो वाइस प्रीमियर हैं वो पहुँचे हुए हैं। और चाइना के जो वाइस प्रीमियर हैं ये हायरार्की में तीसरे नंबर में है शी जिनपिंग के बाद। और मज़े की बात यह है कि 10 साला सेलिब्रेशंस के लिए आ रहे हैं। बैरिस्टर साहब, आप क्या देखते हैं? बहुत सारी रिपोर्ट्स हम देखते हैं, पता चलता है कि 2 लाख नौकरियां क्रिएट हुई, 6,000 मेगावाट बिजली पैदा हुई, 510 किलोमीटर हाईवे जो है वो बनी। आपको लगता है कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है, जिस तरह आप इटालियन डिफेंस मिनिस्टर की बात देखें या पाकिस्तान का जो लार्जली इसको देखें, आपको लगता है पाकिस्तान के लिए एक मुस्बत चीज़ थी या कि ये एक मिस्ड अपॉर्चुनिटी है कि हम इससे बहुत फ़ायदे उठा सकते थे लेकिन हमने नहीं उठाए? और आपको याद होगा कि इंडिया ने भी इसकी मुखालफत की थी, क्योंकि उन्होंने कहा था कि ये डिस्प्यूटेड टेरिटरी से चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर गुजरता है। तो ये जो 10 साल सेलिब्रेशन है, आपको लगता है ये जस्टिफाइड है या कि ये पीएमएल ये रूलिंग पार्टी ने बेसिकली ये एक पॉलिटिकल गिमिक है बिकॉज इलेक्शंस आ रहे हैं? देखें जी, पाकिस्तान जो है वो इस सिलसिले से मराद ये जो रोड और बेल्ट से जुड़े मुल्कों का एक सिलसिला है, उसका वाहिद और पहला मुल्क है जो सेलिब्रेट कर रहा है चाइना के साथ किसी इस तरह की एंगेजमेंट आप कह लें या डील कह लें या जो भी उनका माजी में उनके साथ जो ट्रेड और इन्वेस्टमेंट और ये सारी चीज़ें हुई। नॉर्मली इसको आप सब्जेक्टिवली ना देखें कि मेरा और आपका नज़रिया क्या है। आप इसको ये देखें कि जो इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट हैं इंटरनेशनली और जो तज्ज़ियाकार हैं वो इस रोड और बेल्ट के मंसूबों को डिफरेंट कंट्रीज़ में किस तरीके से जो है वो देख रहे हैं और उसको किस तरीके से हक़ाइक़ को किस तरीके से पेश कर रहे हैं। ओपिनियंस को एक तरफ रखें। इस वक्त तक तकरीबन 45 मुल्क जो हैं ऐसे हैं जिन्होंने एक तरीके से, अगर आप इसको डिसप्लेजर ना कहें, एक तरह की नाराज़गी ना कहें, लेकिन कम अज़ कम एक गैर मुतमईन जो है वो होने का इज़हार किया है जिन जिन मुल्कों ने चाइना के साथ इस तरह की रिलेशनशिप के अंदर गए हैं जिसका ताल्लुक रोड और बेल्ट को लेके तो इन्वेस्टमेंट या लूनिंग या इस तरह के जो है वो मामलात के साथ रही है। और उन सब में एक कॉमन जो चीज़ मुश्तरका है वो ये है कि बेसिकली देखें, ये प्रोजेक्ट तो चीन का है, रोड एंड बेल्ट का प्रोजेक्ट, जिसको लेके तो चीन ये कहता है कि हम दुनिया के साथ एक करीब तरीन जो है वो ट्रेड और इकोनॉमिक रिलेशनशिप डेवलप करने के लिए एक तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं, राइट। लेकिन अल्टीमेटली इसका जो सारे का सारा बोझ है वो पड़ता है उन कंट्रीज़ पे जो इसको फैसिलिटेट कर रही हैं, हालांकि ये प्रोजेक्ट उनका नहीं है। और इसमें हम ये भी नहीं कहते कि उन मुल्कों को इसका बिल्कुल कोई फ़ायदा नहीं होता जिस तरह पाकिस्तान है, लेकिन बुनियादी तौर पे आप एक प्रोजेक्ट को ऑन करते हैं कि ये हमारा इनिशिएटिव है, हमारा प्रोजेक्ट है, तो वो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना का एक बहुत ही ह्यूज किस्म का एक प्रोजेक्ट है जिसने यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका समेत कई मुल्कों को हिला के रख दिया। और रद्द अमल के तौर पे आपने देखा होगा कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने बड़े बड़े इम्पॉर्टेंट इकनॉमिक और सोशल फोरम्स पे खुल के तो उसके खिलाफ हज़ारे ख्याल किया और मुल्कों को ओपनली कहा कि आप जो है वो रोड एंड बेल्ट के ट्रैप में आ गए हैं, तो हम आपकी ये मदद कर सकते हैं कि आप इस ट्रैप से निकल के हमारी तरफ आएँ तो हम आपको सिमिलर प्रोजेक्ट देंगे, जो उन्होंने ईस्टर्न यूरोपियन कुछ मुल्कों के साथ किया भी है। लेकिन जब 45 मुल्क आ जाएं सामने और आके सब अपने अपनी जो है वो नाआसुदगी का इज़हार करें और अपनी नाराज़गी का इज़हार करें कि जनाब ये हमारे साथ कोई अच्छा नहीं हुआ है,
نہ ہماری اکانومی پہ اس پہ مثبت اثرات پڑے ہیں، اور نہ ہمارے جو وعدے تھے اپنے عوام کے ساتھ اس پروجیکٹ کو لے کے وہ پورے ہوئے ہیں، تاکہ ہم عوام کو بتا سکیں ایز اے پالیٹیشین کہ ہم نے جی بہت بڑا ایک کام کیا ہوا تھا۔ تو یہ ایک طرح کا آپ یوں سمجھ لیں کہ پورا ایک بہت 45 ملک بہت بڑے ملک ہوتے ہیں، بہت زیادہ تعداد میں ہیں، جن کا مطلب یہ آپ سمجھ لیں کہ تقریباً 100% آ جاتے ہیں اس میں کیٹاگری میں، جنہوں نے کہ اس منصوبے میں شامولیت اختیار کی اور اس پہ وہ خوش نہیں ہیں۔ پاکستان کی تو ایک کلاسیکل ایگزامپل اس لیے ہے کہ پاکستان کے اندر انٹرنلی اس کو اپوز کیا گیا۔ یہ دوسری بات ہے کہ پاکستان میں ہر چیز کو اپوز کیا جاتا ہے، ہائیلی ایک طرح کی سوسائٹی ہے، کنٹروورشل ایشوز وہاں پہ اس طریقے سے اٹھتے ہیں، حزب اختلاف والے ہر چیز کی مخالفت کرتے ہیں اور حزب اقتدار والے ہر چیز کی تعریفیں کرتے ہیں، لیکن اس میں کچھ سین وائسز جو ہے آوازیں بھی تھی جنہوں نے یہ کہا کہ چائنا کے ساتھ ہماری جو انگیجمنٹ ہے یہ ون وے ہے اور اس کا ہمیں جو اکنامک محاذ پہ بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے۔ اور اس کو نیٹ شیل میں زیادہ لمبا کرنے سے بچانے کے لیے آپ کو بتاؤں کہ پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو چین کے قرضے ہیں 28 بلین آپ ان کو کہہ لیں جو خرچ ہو گئے، یا 56 بلین کہہ لیں، یا جو بھی ٹوٹل اماؤنٹ ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے ایکومولیٹ ہوگی، یہ سارے قرضے جو ہیں یہ گورنمنٹ آف چائنا کے قرضے نہیں ہیں، پیپلز ریپبلک آف چائنا، آلدو کہ ایوری تھنگ ان پیپلز ریپبلک آف چائنا از آف دی پیپل ریپبلک آف چائنا انکلوڈنگ پیپل اٹ سیلف، کیونکہ جو سسٹم وہاں پہ پریویل کرتا ہے۔ لیکن آبویسلی ایک دکھاوے کے لیے ہی صحیح، لیکن کچھ انسٹیٹیوشنل انڈیپینڈنس انہوں نے بھی قائم کی ہوئی ہے، مثلا چائنا میں جو پرائیویٹ بینکنگ ہے اس کو انہوں نے ریکگنائز کیا ہوا ہے اور ڈیولی انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز میں ان کو رجسٹر کیا ہوا ہے، جس کے سامنے وہ جواب دہ ہیں باقاعدہ ایز اے انڈیپینڈنٹ انسٹیٹیوشن۔ جو فائنینشلی ریگولیٹوری باڈیز ہیں انٹرنیشنلی، ان کا ان پہ جو ہے نا وہ بنتا ہے سپرویژن کا رائٹ یا رائٹ ٹو کوشچن۔ اب یہ جو قرضے پاکستان کو دیے گئے، ان میں سے بیشتر قرضے جو اکثریت ہے وہ پرائیویٹ بینکوں نے دیے، آلدو کہ اس میں چائنا کی حکومت کی رضامندی شامل ہے، لیکن رضامندی صرف اس حد تک شامل ہے کہ آپ قرض دیں، اس سے آگے نہیں ہے کہ جب بینکوں نے اپنے قرض واپس مانگنے ہیں، جس طرح آپ سے IMF مانگتا ہے یا کوئی دوسرا ملک مانگتا ہے، تو اس میں چین کوئی رائٹ دے دے گا، چونکہ وہ پرائیویٹ بینک ہیں اور انہوں نے اپنی جو خزانہ ہے اس کو واپس بھرنا ہے، کسی نہ کسی طریقے سے ریکیوری جو ہے وہ کرنی ہے۔ تو یہ انٹرسٹ ریٹ جو ہے اگر 6% سے شروع ہو کے 15% تک اور ابو جاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں جو اس وقت اکنامک جو پیرامیٹرز ہیں اس پہ وہ پورا نہیں اترتا، اور یہ خسارے کا سودا ہے جو بہت ہنگامی حالات میں جو ڈوبتی ہوئی معیشتیں ہوتی ہیں یا بالکل ہی بد حال قسم کے ملک ہوتے ہیں جن کے پاس کوئی راستہ نہیں رہتا، تو وہ اتنے ہائی انٹرسٹ قسم کے قرضے پلس جو ہے وہ ان کی ٹیکنالوجیکل نو ہاؤ، جو سامراج کی انٹرنیشنل امپیریلزم کی سب سے بڑی کلاسیکل ڈیفینیشن ہم لوگ جو کرتے تھے جب ہم سکولز اور کالجز میں پڑھتے تھے، تو وہ یہ ہوتی تھی کہ سامراج آپ کو قرضے دیتا ہے اور ان قرضوں کے ساتھ پھر اپنے ماہرین دیتا ہے جو کہ ٹیکنالوجی کے ماہر ہیں، فائنینشیل پلاننگ کے ماہر ہیں، مینجمنٹ کے ماہر ہیں، اور آدھے قرضوں ان کی تنخواہوں کی مد میں واپس لے جاتا ہے، جو ایگزیکٹلی چین نے آپ کے ساتھ کیا۔ آپ چین کو امپیریلسٹ کہیں یا نہ کہیں، لیکن میں بچپن کی اس ڈیفینیشن کی بات کر رہا ہوں جب میں جو ہے وہ مارکسزم، لیننزم یا کیپٹلزم، لبرلزم کی ABC سیکھ رہا تھا، تو اس میں یہ چیز امپارٹنٹ تھی کہ وہ کس طرح قرضے دے کے تو پھر ماہرین کی مد میں واپس لیتے ہیں، ٹیکنالوجی کی مد میں واپس لیتے ہیں، دوسرے اس طرح کے طریقے اختیار کر کے، تو وہ 80% قرضے تو واپس لے لیتے ہیں اسی وقت، باقی 20% کو آپ لے کے خوش ہوتے رہتے ہیں کہ ہم نے پتہ نہیں کیا کمال کر دیا۔ یہ بات میں آپ کو مثال دیتا ہوں، جو آزاد کشمیر میں 9 ڈیم بنے ہیں، اور جو ڈیم جو ہے وہ ظاہر ہے چائنا کی انویسٹمنٹ ہے، چائنیز کمپنیز لیبر سے لے کے انجینئر تک چائنیز آئے ہیں جنہوں نے پیسے کمائے
اور آپ کو ایک سٹرکچر بنا کے دے گے جو آپ کے لیے بہت بڑی لائبلٹی ہے. پیپل مے بی ٹیکنگ ایڈوانٹیج آف دیٹ فار دا ٹائم بینگ. لیکن میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. اس وقت یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ کو ایک سب سے بڑا چیلنج جو اس شعبے میں درپیش ہے وہ ڈیمز ڈسمنٹل کرنا ہے. اسی طرح کے جو پن بجلی کے ڈیم ایک وقت میں انہوں نے بنائے سینکڑوں بلکہ ہزاروں کے حساب سے بنائے. اب ان کو ڈسمنٹل کرنے کے لیے ان کو بلینز آف ڈالر چاہیے، چونکہ اس کا جو ہے وہ ایک ٹائم، ایک ایج، ایک خاص کیپیسٹی ہے، جس کے بعد یہ ایک انوائرمنٹلی آپ کے لیے ایک چیلنجنگ قسم کی چیز بن جاتی ہے. یہ بات آزاد کشمیر میں ہوئی ہے. انہوں نے جو ہے وہ دریا بند کر دیے، جس کے نتیجے میں دریا مر گئے کیونکہ انہوں نے دریاؤں کا رخ موڑ دیا. دریاؤں کا رخ موڑنے کی صورت میں وہاں جو وائلڈ لائف تھی، جو آپ کا ایکو سسٹم تھا، جو انوائرمنٹل بیلنس تھا، وہ برے طریقے سے ڈسٹرب ہو گیا، جس کے اثرات آہستہ آہستہ ظاہر ہے جو اب بھی ظاہر ہو رہے ہیں. ایک لبِ نیوز انڈیا، انترراشٹریہ خبروں کا منچ.